السلام علیکم ویورز، آج ہم بات کریں گے HR6 ہومیوپیتھک میڈیسن کی اہمیت اور افادیت پر۔ ویورز، اگر آپ ہمارے چینل میں نئے ہیں یا ابھی تک آپ نے ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو برائے مہربانی آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجیے اور بیل آئیکن کو دبا دیں تاکہ ہر نئی ویڈیو آپ کو آسانی سے مل سکے۔ تو میں آپ کا ہومیوپیتھک ڈاکٹر عبدالواحد آپ کو اپنے یوٹیوب چینل میں بہت بہت خوش آمدید کہتا ہوں۔ تو چلیے شروع کرتے ہیں۔ ویورز، سانس کی آمد و رفت حیات کی ڈور بند رکھتی ہے۔ اگر اس آمد و رفت میں خلل یا رکاوٹ پیدا ہو تو کھانسی اپنے جال میں انسان کو جکڑ لیتی ہے۔ کھانسی بذات خود کوئی بیماری نہیں ہے، بلکہ عام طور پر یہ سانس کی نالی کی سوزش کی علامت ہے۔ HR6 ہر قسم کی کھانسی، نزلہ و زکام، پھیپھڑوں کی تکالیف اور سانس کی نالی کی سوزش کو دور کر کے آپ کو زندگی کی مسرتوں سے ہم آہنگ کرتی ہے۔ HR6 ہر قسم کی کھانسی، مثلاً پھیپھڑوں کی کھانسی، کالی کھانسی، خشک کھانسی، بلغمی کھانسی، سرد ہوا لگنے سے کھانسی، کھانسی کے ساتھ بخار، پیاس، بے چینی وغیرہ، بولنے سے کھانسی، خشک کھانسی کے ساتھ ساتھ ہاتھ پاؤں میں جلن، ہسٹیریا، بچوں میں دانت نکلنے کے زمانے میں پھیپھڑوں کی نالی کی سوزش، مریض جن پر رنج و غم کے اثرات ہوں، کھانسی کے ساتھ ساتھ سفید دودیا پیشاب، تمباکو نوشی، چڑچڑے مزاج والے مریض، چھاتی میں بلغم بہت پیدا ہو، نمونیا اور برونکائٹس کے بعد رہ جانے والی کھانسی، رات کو بستر سے ہاتھ نکالنے کی صورت میں کھانسی، سبز رنگ کے بلغم کا اخراج ہو۔ الغرض کھانسی کی بے پناہ اقسام ہیں جن کو اسیر بنانا فقط HR6 کا ہی کام ہے کہ جس کے استعمال سے مریض ہر قسم کی کھانسی کے جھنجھٹ سے آزاد ہو کر اپنے رات اور دن کے مشاغل بے فکری سے انجام دے سکتا ہے۔ ویورز، 10 سے 15 قطرے دن میں 3 سے 4 بار تھوڑے سے پانی میں استعمال کریں۔ تمباکو نوشی انتہائی مضر، گرم مشروبات، ماں، شہد اور پھل استعمال کرنا مفید ہے۔ ویورز، یہ تھی آج کی ہماری ویڈیو HR6 ہومیوپیتھک میڈیسن کی اہمیت اور افادیت پر۔ تو امید ہے کہ آپ کو یہ ہماری ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ تو نئی ویڈیو لے کر ضرور حاضر ہوتے ہیں، اس وقت تک کے لیے اجازت۔ بہت بہت شکریہ، اللہ حافظ۔